بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت موت کا مزہ ہر ایک نے چکھنا ہے اسی طرح ڈاکٹر عامر لیاقت صاحب جو کہ کراچی میں ایم این اے بھی ہیں قضاء الہی سے وفات پا گئے ہیں اپنی شہانہ زندگی گزار کر دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں باتیں تو بہت ہیں دو گز سفید کپڑا اور زمین کا دو گز ٹکڑا جو کہ ہر امیر اور غریب برابر لے کر جاتا ہے اگر کوئی فرق ہے تو صرف اور صرف اپنے اعمال کا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے سب کو ایمان کی حالت میں دنیا سے اٹھائے اللہ تعالیٰ عامر لیاقت حسین کی مغفرت فرمائے اور ان کے بیوی بچوں رشتہ دار اور قریبی دوستوں کو صبر جمیل عطا فرمائے ان کے کچھ دوستوں نے ان کا آخری ٹائم تک ساتھ نبھایا جتنا بڑا صدمہ ہوا اللہ تعالیٰ ان سب کو اتنا بڑا صبر عطا فرمائے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے قبر کی سختی اور حشر کی سختی شرمندگی اور جہنم کی آگ سے بچائے آمین ان کے والد شیخ لیاقت حسین حیدرآباد کراچی کے مشہور سیاسی لوگوں میں شمار کیے جاتے ہیں کراچی میں محلہ خداداد کالونی میں یہ ان کا آبائی گھر ہے ماشاءاللہ کونسلر بنے ایم پی بنے منسٹر بنے ایم این اے بنے اللہ تعالیٰ نے بہت عروج دیا ٹی وی میڈیا میں بھی بہت زیادہ عروج اللہ تعالیٰ نے دیا غلطیاں بھی ہوتی ہیں انسان سے سیاسی غلطیاں بھی ہوتی ہیں اور غیر سیاسی غلطیاں بھی ہوتی ہیں اللہ تعالیٰ ہر قسم کی غلطیاں معاف فرمائے بہت ساری چیزیں اور بھی تھیں جو ان کے ساتھ جڑی ہوئی تھیں بہت ساری چیریٹیز کو وہ ہیلپ کرتے تھے ان کے ساتھ ساتھ بہت زیادہ تعاون کرتے تھے عبداللہ شاہ غازی کے مزار کے احاطہ میں ان کی وصیت کے مطابق دفن ہوئے